فلاحی ریاست کے قیام کا مقصد لیے، کمزور طبقے کی ذمہ داری کا عزم لیے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کی خصوصی ہدایات کی روشنی میں حکومت خیبر پختونخوا کی جانب سے متعدد فلاحی منصوبوں کا آغاز۔ کوئی بھوکا نہ رہے کا عظیم مقصد لیے صوبائی حکومت کی جانب سے سرکاری سطح پر پناہ گاہوں، ہسپتالوں اور دیگر عوامی مقامات پر رمضان دسترخوان کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ دی پناہ گاہ کے انتظام دے، ہر شے موجود دی، رجامات دا پارا، پرشامی دا پارا، بیاد عمران خان غاٹا شکریہ ادا کون تے دومرے انتظامی کلو کرے دے، بشتروی کمائی نشتا، بشرومون سپا دی، ہر شے برابر دی، بیاد وزیر اللہ صاحب شکریہ ادا کون تے دومرے انتظامی کلو کرے دے، سیب پکشتا دی، کیلا پکشتا دے، کجورا پکشتا، سموسا پکشتا، چک نشتا، ہر شے اچ کمائی شرباشتا دے، خبر ابار چائی پسی نمو دلتا ارزے کی روٹنگ برابر دے، ہولکا داخل روٹنگ برابر دے، طبیعت سے دا کم کسان دلتا ڈپٹی نے کئی کامینی جیران دی، کم مزدوران دی، دا دمو دیر خدمات کئی، دا دیو زا دیر شکر یاد کام۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کے احکامات پر صوبے کی عوام کے لیے پناہ گاہیں دوبارہ بحال کر دی گئی ہیں۔ پناہ گاہوں میں رمضان دسترخوان کے تحت روزانہ ہزاروں مساکین اور مسافروں کو سحری اور افطاری کا فوڈ پیکج دیا جا رہا ہے۔ حکومت خیبر پختونخوا کا عزم، صوبے کے عوام کو بنیادی سہولیات کی بلا تفریق فراہمی۔ او دیجی کی پاتی کی اوکار اوگار دارے کی پوش بکنہ دے خاصت سہولت تک کانا پینے اس مشکلات نشتا، پوش بکنہ خاصت کمبل ترتیب ارس روڑی دی، او خیزت سر پوش پاتی کی وہ پشمنے ارس پوش بکنہ برابر دی، او موڈا شکریہ دا کو وزیرالہ سے پاودے منا خان سے پی دمرا تبدیبون ادم خاصت سہولت غریب سڑی دا پارا دے برابر کردے دا۔